وتبي بن مسنا مولانا ابي القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين البر الميامين الهدى المهديين سيما بقيه الله في الارضين واللعن الدائم على اعدائهم اجمعين فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا الذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون سلما یہ اس اشعِ مجالس کا عنوان ہے اور سرنامہ کلام قرار دیا قرآن مجید کا پانچواں سورہ مائدہ مائدہ کہتے ہیں دسترخوان میں اور آیت نشان ہے پچپن ارشاد رب العزت ہوا کہ تمہارا ولی اللہ ہے اس کا رسول ہے اور وہ لوگ ہیں جو ایمان لے آئے جو نماز قائم کرتے ہیں اور حالت روح میں زکات دیتے ہیں. اب اذان محترم یہاں پر آیت کے مفاہیم کو آیت کے معنی آیت کے حوالے سے گفتگو ہم آگے بڑھائیں گے. پہلے ایک حقیقت میں آپ کے سامنے ولایت کے حوالے سے پیش کرنا چاہتا ہوں. یہ تین مفاہیم ہیں آپ سن کے خلاف رسالت اور ولایت بلکہ خلافت جو شاید اب گالی میں بن گئی کیونکہ کسی کو کوئی زیادہ کرنا ہو تو خلیفہ بن گیا ہوتا. خلافت یعنی جانشینی. یہ گاؤں والے جو بہتر پہچانتے کو پیر ہو فقیر ہو اس کے پر ہو اسے مرنے کے بعد اس کے پر کسی کو منتقل ہو جائے تو وہ اس کا کیا ہوگا خلیفہ یعنی